أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام علیکم کیا حال چال ہے دوستو میری طرف سے آپ سب کو ایڈوانس میں عید مبارک اور چاند رات مبارک دوستو یہ دبئی کا مین روڈ ہے اس پہ دور دور تک کوئی ٹریفک کچھ بھی نہیں ہے چاند رات کا منظر ہے کرفیو ہے ادھر لاک ڈاؤن کی وجہ سے سب کچھ سناٹا ہے کچھ بھی نہیں ہے ادھر آپ دیکھ سکتے ہیں روڈ بالکل سنسان خالی ہے وہ پیچھے دور دور ایک پولیس کی گاڑی ہے جس کی لائٹیں بلنک کر رہی ہیں یہ شاپس کا منظر ہے یہ دیکھیں ابھی آپ روڈ کے دونوں طرف گاڑیوں کا نام و نشان نہیں ہے بالکل خالی روڈ پڑے ہوئے ہیں یہ دونوں طرف کا نظارہ ہے جی میری طرف سے آپ سب کو عید مبارک اور چاند رات بھی ایک دفعہ پھر مبارک چاند رات مبارک یہ ابھی ایک گاڑی گزری ٹرک ہے ٹریفک بالکل نہ ہونے کے برابر ہے یہ بہت مصروف روڈ ہے Bye.